अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, अजीजों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर और आफियत से होंगे। मेरे अजीजों दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि माह शाबान का मुबारक और बाबरकत महीना शुरू हो चुका है। जी हाँ, और ये मुबारक महीना नेकियों की खेती बढ़ाने का महीना है। शाबान का मुबारक महीना हमारे प्यारे आका रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का महीना है। दोस्तों अजीजों, इस मुबारक और बाबरकत महीने में जितनी भी नेकियां और जितने भी नेक अमल किए जाएं उतने कम हैं। मेरे अजीजों दोस्तों, माह शाबान का पहला जुमा करीब है। आज की वीडियो में हम माह शाबान के मुबारक महीने का पहले जुमे के खास वजीफे के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, ये वजीफा बड़ा ही मुज़र्रिफ वजीफा है। दोस्तों, जो शख्स भी माह शाबान का पहले जुमे को इस वजीफे को करेगा, यकीन मानिए अल्लाह पाक उसकी तमाम हाजतों को, तमाम मुरादों को अपनी बारगाह में रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदके से कबूल फरमाएगा। और उस इंसान की जो भी दुआएं होंगी अल्लाह पाक उसे भी अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा इंशाअल्लाह। तो मेरे अजीजों भाइयों, शाबान का पहला जुमा हमारे बहुत ही करीब है और इस पहले जुमे को आप ये वजीफा करना बिल्कुल भी मत भूलें। अल्लाह पाक से दुआ है कि जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी तमाम लोगों के लिए ये वजीफा मुबारक साबित हो और आप सभी की तमाम दुआएं, तमाम तमन्नाएं हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदके में अल्लाह पाक आप अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। तो प्यारे नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला हमारी मुश्किलें आसान फरमाए। तो अजीजों दोस्तों, कमेंट में आमीन जरूर लिखें, क्योंकि क्या मालूम किसी की जुबान से निकला आमीन कब कबूल हो जाए। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब की मुश्किलें आसान फरमाए। आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। अजीजों भाइयों, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि माह शाबान का पहला जुमे के दिन, ये जुमे की रात में आप किसी भी वक्त ये वजीफा कर सकते हैं। अगर आपके पास जुमे की रात को वक्त है तो आप ये छोटा सा वजीफा कर सकते हैं। ज्यादा वक्त नहीं लगेगा करने में, कम से कम 5 से 6 मिनट वजीफा आपका मुकम्मल हो जाएगा। और अगर आपके पास जुमे की रात को वक्त नहीं है तो जुमेरात की रात को कर लें, और जुमेरात की रात को वक्त नहीं है तो जुमे के दिन जुमे की नमाज के बाद आप इस वजीफे को कर सकते हैं। मर्द हजरात मस्जिद के सहन में भी इस अमल को कर सकते हैं, और मेरी बहनें जुमे के दिन जोहर की नमाज के बाद अपने घरों में इस अमल को कर सकते हैं। अजीजों दोस्तों भाइयों, अगर आपके पास जुमे के दिन जोहर की नमाज के बाद आपके पास वक्त नहीं है वजीफा करने का, तो जुमे का पूरा दिन आप किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आपको बताती हूँ आपको ये वजीफा किस तरीके से करना है। वजीफा करने का पूरा तरीका सही से समझ लीजिएगा और तरीके से ही अमल कीजिएगा, तभी आपको कामयाबी हासिल होगी इंशाअल्लाह। तो अजीजों, आपको वजीफा करने के लिए सबसे पहले आपको ताज़ा वजू कर लेना है, वजू बना लेना है। अगर आपने नमाज के बाद ये अमल कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आपका वजू पहले से ही है। और अगर आप किसी और टाइम ये अमल कर रहे हैं तो सबसे पहले वजू बना लीजिए, उसके बाद इस अमल को कीजिएगा। अमल करने के लिए सबसे पहले आपको अल्लाह पाक के ये 2 मुबारक नाम एक साथ मिला के पढ़ने हैं, या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम। इन दोनों नामों को एक साथ मिला के 11-11 मरतबा पढ़ें, और 11 मरतबा शुरुआत में या हय्यू या कय्यूम 1 मरतबा हुआ, तो इसको 11-11 मरतबा पढ़ने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ 1 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ें, यानी कि अल्हम्दु शरीफ। दोस्तों, मुझे यकीन है अल्लाह तबारक व तआला, आप देखेंगे कि आप सभी के मुंह ज़बानी याद होगी
اور اگر آپ کو یاد نہ ہو تو اسکرین پر جو ہے شو ہو رہی ہے اور میں اسکرین پر بھی شو کر رہی ہوں، اسے دیکھ کر یاد کر لیجئے اور اسکرین شاٹ لے لیجئے گا۔ اب ایک مرتبہ پڑھنی ہے آپ کو، جیسے ہی سورہ فاتحہ مکمل ہو آپ کو پھر سے 11 مرتبہ یا حیو یا قیوم 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اس کے ساتھ پھر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ بعد میں دوستو آپ کو پھر سے سورہ فاتحہ مکمل ہونے کے بعد یا حیو یا قیوم 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر سے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر سے 11 مرتبہ ان دونوں ناموں کو ملا کے پڑھیں، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ کچھ اس خاص طریقے سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ پھر سے ایک بار سمجھ لیجئے گا کہ آپ کو سورہ فاتحہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے، لیکن جب بھی آپ شروعات کریں گے تو سب سے پہلے 11 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھیں گے، اس کے بعد سورہ فاتحہ مکمل کریں گے، اس کے بعد پھر سے 11 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھیں گے، پھر دوسری بار سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اسٹارٹ کریں گے، پھر بسم اللہ پڑھیں گے۔ اس کے ساتھ دوستو جب دوسری سورہ فاتحہ مکمل ہو تو پھر سے آپ کو 11 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر سے آپ کو تیسری مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ جب آپ کی تیسری سورہ فاتحہ مکمل ہو تب آپ کو آخر میں 11 مرتبہ آپ کو پھر سے یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ دیکھیے گا پیارے اسلامی ناظرین اکرام، یہ آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اور اپنی نگاہوں کو نیچا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے خوب دعائیں کیجیے گا، رو رو کر دعائیں کیجیے گا، گر گرا کر دعائیں کیجیے گا، خلوص دل سے دعائیں کیجیے گا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ اور اگر آپ کسی مقصد کے لیے بھی اس عمل کو کریں گے تو یقین مانیے اگر آپ طریقے سے عمل کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا ہر مقصد قبول فرمائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ۔ پیارے اسلامی ناظرین اکرام، اگر آپ کو سورہ فاتحہ منہ زبانی نہیں یاد ہے اور آپ قرآن پاک سے دیکھ کر پڑھنے کی سوچ رہے ہیں تو اگر آپ کے پاس قرآن پاک ہے تو اس میں سے یاد کر لیں، نہیں تو اس عمل کو کیجئے گا کہ میں اسکرین شاٹ بھی دے رہی ہوں، اسکرین پر لگا رہی ہوں، اس کو آپ دیکھ کر یاد کر لیجئے گا۔ اس عمل کو نہ کریں گے اور آپ کس حالت میں نہیں کرنا ہے، آپ کو اس عمل کو ناپاکی کی حالت میں کبھی نہیں کرنا ہے۔ جب کرنا ہے جب آپ پاک ہوں، صاف ہوں، آپ سورہ فاتحہ منہ زبانی یاد ہو، کیونکہ دوستو ناپاکی کی حالت میں ہمیں قرآن نہیں پڑھنا چاہیے اور نماز بھی نہیں پڑھنی چاہیے۔ عزیزو بھائیو، اگر آپ کو سورہ فاتحہ زبانی یاد ہو تبھی آپ ناپاکی کی حالت میں اس عمل کو نہیں کریں، تب بھی نہیں کرنا ہے، ورنہ آپ کی حالت اس عمل کو کریں گے تو بہتر رہے گا، کیونکہ پاکی کی حالت میں کریں گے تبھی بہتر رہے گا۔ اگر آپ بھی ایسی اور مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پیارے اسلامی ناظرین اکرام ہمارے چینل کو سبسکرائب ابھی کی ابھی کر لیں۔ تو پیارے اسلامی ناظرین اکرام، یہ تھا سورہ فاتحہ کا عمل جو ماہ شعبان کے مہینے میں آپ کو کرنا ہے، پہلے جمعے کو کرنا ہے۔ جو جمعہ ہمارا آنے والا ہے اس جمعے کو اس عمل کو ضرور کریں۔ دیکھیے گا پہلے 11 مرتبہ آپ کو یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے، پھر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھنا ہے، جو ہم سب جانتے ہیں نماز میں ہم پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد پھر سے یا حیو یا قیوم 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ کو الحمد شریف پڑھنی ہے، 2 بار ہو گیا۔ پھر آپ کو یا حیو یا قیوم 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ کو پھر سے بسم اللہ کے ساتھ پھر سے الحمد شریف پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد یا حیو یا قیوم پھر سے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر درود پاک پڑھیں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی جیسی بھی دعا آپ مانگنا چاہتے ہیں، جیسی بھی جائز دعائیں ہوں گی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ قبول ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔